एशियन चैंपियनशिप में पाकिस्तानी बॉडी बिल्डर्स के 5 गोल्ड मेडल। आज भी पंक्चर लगाने का काम करता हूं, मुझे इस पर कोई नदामत नहीं। पाकिस्तान ने बॉडी बिल्डिंग एशियन चैंपियनशिप में पहली मरतबा मुख्तलिफ कैटेगरीज में 5 गोल्ड मेडल हासिल कर लिए हैं। थाईलैंड में 22 से 24 अगस्त तक जारी रहने वाली चैंपियनशिप में पाकिस्तान के 6 एथलीट्स ने शिरकत की थी, जिनमें से 5 गोल्ड मेडल हासिल करने में कामयाब रहे हैं। 22 साल फरासत अली ने जूनियर की 75 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता, जबकि 51 साल इजाज अहमद मास्टर कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीतने में कामयाब रहे। फैजान गुल ने स्पोर्ट फिजिक में गोल्ड मेडल जीता, जबकि बलूचिस्तान के शहर कोयटा से ताल्लुक रखने वाले बिलाल अहमद ने 180 सेंटीमीटर कैटेगरी में सोने का तमगा जीता, जबकि शकील अहमद ने 182 सेंटीमीटर कैटेगरी में गोल्ड मेडल अपने नाम किया। मास्टर कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले 51 साल इजाज अहमद का ताल्लुक खैबर पुख्तूनख्वा के महकमा पुलिस से है। जूनियर गोल्ड मेडल हासिल करने वाले फरासत अली का ताल्लुक मुल्तान से है और वो टायरों को पंक्चर लगाने का काम करते हैं, जबकि कोयटा के बिलाल अहमद के वालिद फौलज के मरीज हैं और उनके मुताबिक वो ये तमगा जीत कर अपने मरीज वालिद को खुश करना चाहते थे। जिम के मालिक से छुपकर प्रैक्टिस करता था। जूनियर की 75 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल करने वाले फरासत अली का ताल्लुक मुल्तान से है। वो इससे कबल मुल्की सतह पर मिस्टर पंजाब के टाइटल के अलावा मिस्टर जूनियर मुल्तान और मिस्टर मुल्तान के टाइटल भी जीत चुके हैं। फरासत के मुताबिक वो 13 साल के थे जब उनके वालिद वफात पा गए। वो इंतहाई मुश्किल दौर था। वालिद फौत हुए तो तालीम हासिल करने का तो कोई इम्कान ही नहीं था, क्योंकि रोटी के लाले पड़ गए थे। बस फिर मैंने पंक्चर लगाने के औजार खरीदे और अपने घर के सामने ही पंक्चर लगाने का काम शुरू कर दिया। मैं आज भी यही काम करता हूँ और मेरी रोजी रोटी का यही वाहिद जरिया है। मुझे इस पर कोई नदामत नहीं है कि मैं मेहनत मजदूरी करता हूँ। फरासत अली की बॉडी बिल्डिंग शुरू करने की कहानी भी बहुत दिलचस्प है। उन्होंने बताया कि वालिद की वफात के बाद पंक्चर का काम करते करते मैं बिल्कुल सूंघ कर काट हो गया था। मेरी वालदा मुझे एक डॉक्टर के पास लेकर गई तो डॉक्टर ने बाकायदगी से वर्जिश का मशवरा दिया। इस पर वालदा ने घर के करीब ही मौजूदा पार्क में वाक़ई जिम में मेरा दाखिला करवा दिया। वहाँ मैं अक्सर औकात जिम वालों से छुपकर वर्कआउट करता, क्योंकि अक्सर महीने ऐसे होते कि मेरे पास 200 से 300 रुपए फीस अदा करने के लिए नहीं होते थे। बॉडी बिल्डिंग के लिए दरकार खुराक पूरी नहीं होती थी। कभी कभार तो पंक्चर लगाने से इतना वक्त ही नहीं मिलता था कि मैं वर्कआउट कर सकूं। फरासत अली के मुताबिक इन्हीं हालात में उन्होंने मेहनत जारी रखी और अपने जिस्म पर ध्यान देते रहे, और इसी दौरान मिस्टर मुल्तान जूनियर के मुकाबलों का ऐलान हुआ। मैंने डरते डरते उसमें हिस्सा लिया और कामयाब हो गया। इस कामयाबी के बाद मुझे नुमान वाहिद कुरैशी की सूरत में उस्ताद मिल गए, जिन्होंने मुझे हौसला दिया कि कठिन वक्त हौसले से गुजारना है, क्योंकि अच्छा वक्त आने वाला है। अच्छे वक्त की आस में मैंने बहुत मेहनत की, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात मैं खाली पेट भी वर्कआउट करने जाता था। फरासत बताते हैं कि जब एशियन चैंपियनशिप के लिए उन्हें मुल्तान से ट्रायल के लिए आना था तो उस वक्त उनके पास किराए के पैसे भी नहीं थे। पंक्चर के काम से तो मुझे 1000-1500 ही रोजाना मिलते थे। अलबत्ता मिस्टर पंजाब का टाइटल जीतकर इतना हुआ कि मैं एक जिम इंस्ट्रक्टर बन गया, मगर उसमें भी आमदन ना होने के बराबर है। उससे बस मुझे इतना फ़ायदा हुआ कि मुझे वर्कआउट की मुफ्त सहूलत मिल गई है। फरासत के मुताबिक इस हालिया मुकाबले में शमूलियत के लिए उन्होंने 15,000 कर्ज लिया और इस्लामाबाद के आने जाने के अखराजात अदा किए और मुकाबलों से पहले खुराक को भी बेहतर किया। जब मैं पाकिस्तान की जानब से एशियन चैंपियनशिप के लिए मुंतखब हुआ तो उसके बाद के अखराजात अब बॉडी बिल्डिंग एसोसिएशन बर्दाश्त कर रही है। एशियन चैंपियनशिप की प्रैक्टिस के दौरान 2 मरतबा बेहोश हुआ। मास्टर कैटेगरी में गोल्ड जीतने वाले 51 साल इजाज अहमद का ताल्लुक खैबर पुख्तूनख्वा के शहर 4 सदा से है, ताहम वो पेशावर में रिहाइश रखते हैं और खेलों में खैबर पुख्तूनख्वा पुलिस की नुमाइंदगी करते हैं। इजाज अहमद 3 मरतबा मिस्टर पाकिस्तान का एजाज अपने नाम कर चुके हैं, जबकि वर्ल्ड बॉडी चैंपियनशिप में उन्होंने 4थी पोजीशन हासिल की थी। वो साउथ एशियन बॉडी बिल्डिंग चैंपियन होने के अलावा दीगर एशियन चैंपियनशिप के मुकाबलों में नुमाया पोजीशन हासिल कर चुके हैं।
اعجاز احمد نے BBC سے بات کرتے ہوئے کہا کہ یہ تو خیبر پختونخوا پولیس نے مجھے ملازمت دے دی اور میں اس وجہ سے باڈی بلڈنگ کے شوق کو جاری رکھے ہوئے ہوں، ورنہ تو میرے لیے بہت مشکل تھا۔ باڈی بلڈنگ ایک مہنگا اور سخت کھیل ہے۔ اس میں سب سے پہلے بندے کو اپنی خوراک کا خیال رکھنا پڑتا ہے اور اس پر خرچہ ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے ایشین چیمپئن شپ کے لیے پاکستان کی جانب سے منتخب ہونے کے بعد سخت محنت کی تھی۔ میں دن میں 3 مرتبہ پریکٹس کرتا تھا، مگر سہولتیں ناکافی ہوتی تھیں۔ کبھی بجلی غائب ہو جاتی اور کبھی کیا، مگر میں نے پریکٹس نہیں چھوڑی اور میں نے اس سے پہلے جن بین الاقوامی مقابلوں میں حصہ لیا ان کی بنیاد پر مجھے پتا تھا کہ اگر میں نے پریکٹس کی تو میں پاکستان اور خیبر پختونخوا کے لیے گولڈ میڈل جیت لوں گا۔ اعجاز احمد کا کہنا تھا کہ پریکٹس کے دوران وہ 2 دفعہ بے ہوش ہوئے۔ گرمی ہوتی ہے، بجلی چلی جاتی ہے، مگر پریکٹس تو نہیں چھوڑی جا سکتی تھی، اوپر سے مناسب خوراک نہیں تھی۔ دوسری دفعہ بے ہوش ہوا تو مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ مجھے ڈی ہائیڈریشن ہوئی ہے اور مجھے پانی کے علاوہ اپنی خوراک کا خیال رکھنا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بس جنون اور شوق کی بدولت ہی میں آگے بڑھتا چلا جا رہا ہوں۔ والد کے لیے میڈل جیتا۔ بلال احمد کا تعلق پاکستان کے صوبہ بلوچستان سے ہے۔ بلال اس سے قبل 3 بین الاقوامی اور 3 قومی مقابلوں میں گولڈ میڈل حاصل کر چکے ہیں۔ بلال احمد کے والد محمد ایوب سوئی گیس میں اسسٹنٹ مینیجر ہیں۔ جب بلال نے پہلا مقابلہ جیتا تو وہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے ہر طرح کی سپورٹ فراہم کی، یہاں تک کہ بین الاقوامی دوروں کا بھی وہی انتظام کرتے تھے۔ مجھے کہیں بھی جانا ہوتا کسی سپانسر یا حکومتی مدد کی طرف نہیں دیکھا، بس والد سب کچھ کر لیتے تھے۔ تاہم بلال کے مطابق 8 ماہ پہلے میرے والد کو فالج کا حملہ ہوا اور ان کے جسم کا ایک حصہ مفلوج ہو چکا ہے۔ یہ میرے لیے بہت بڑا دھچکا تھا، جس کے بعد میں نے اپنی ساری توجہ والد کی طرف کر دی تھی۔ سپورٹ سے بھی کنارہ کر لیا، مگر میں محسوس کر سکتا تھا کہ میرے اس فیصلے پر میرے مفلوج والد کچھ خفا تھے، چنانچہ میں نے دوبارہ ورزش اور پریکٹس شروع کر دی۔ بلال احمد کہتے ہیں کہ صرف میری خوراک پر 1 ماہ میں ہزاروں روپاؤں کا خرچہ آتا ہے۔ اب چونکہ میں یہ سب خود اپنے لیے کرتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ والد کیسے یہ سب کرتے تھے۔ یہاں تک کہ میں نے ایک ورلڈ چیمپئن شپ میں جانا تھا تو انہوں نے اس کے لیے اپنی گاڑی فروخت کر دی تھی۔ بلال کے مطابق میرے والد میری کامیابیوں پر خوش ہوتے ہیں۔ ایشین چیمپئن شپ میں بھی اسی جذبے سے حصہ لیا ہے۔ والد کی 24 گھنٹے تیمارداری کرنی پڑتی ہے، مگر اس کے ساتھ محنت بھی کرتا ہوں کہ جب میں جیتتا ہوں تو والد خوش ہوتے ہیں اور یہ میڈل میں اپنے والد کو جا کر دوں گا۔ کیٹیگری میں گولڈ میڈل جیتنے والے اعجاز احمد کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بالکل وہ سہولتیں نہیں ہیں جو ہمارے مقابل انڈین، ملائیشیا یا دیگر ممالک کے کھلاڑیوں کو ملتی ہیں۔ مجھے ان مقابلوں کے دوران انڈین کھلاڑی ملے اور انہوں نے پوچھا کہ میرے پاس کون کون سے اسپانسر ہیں۔ جب میں نے انہیں بتایا کہ کوئی بھی نہیں تو وہ بڑے حیران ہوئے اور کہا کہ انڈیا میں تو حکومت مکمل سرپرستی کرتی ہے اور ایتھلیٹ کے لیے ممکن بناتی ہے کہ ان کو اچھی سے اچھی اسپانسرشپ ملے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں گزشتہ ورلڈ چیمپئن شپ میں 4تھی پوزیشن پر آیا اور اس کی وجہ بھی یہ تھی کہ میں اپنی مناسب خوراک بھی پوری نہیں کر پا رہا تھا۔ اب جب کہ ایشین چیمپئن شپ جیت لی ہے تو مجھے اس بات کی توقع ہے کہ پاکستان سپورٹ بورڈ کی جانب سے جو نقد انعام ملے گا اس سے میں اپنی خوراک بہتر کر کے ورلڈ چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل حاصل کرنے کی کوشش کروں گا۔ میرٹ ہو تو پاکستانی کھلاڑی دنیا میں کسی سے پیچھے نہیں۔ ڈی جی پاکستان سپورٹ بورڈ یاسر پیرزادہ کا کہنا ہے کہ کھیلوں کی بہتری کے لیے اب بہترین نظام نافذ کیا جا رہا ہے اور تمام ایسوسی ایشنز کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ بین الاقوامی مقابلوں کے لیے باقاعدہ ٹرائل کر کے کھلاڑیوں کا انتخاب کریں۔ ان کے مطابق جو کھلاڑی منتخب ہوں گے ان کے حوالے سے تمام معلومات پاکستان سپورٹس بورڈ کی ویب سائٹ پر موجود ہوگی تاکہ کسی کو کوئی شک نہ رہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس طرح مختلف کھیلوں کی متوازی ایسوسی ایشن اور ایک سے زیادہ ایسوسی ایشن کو ختم کرنے کے لیے باقاعدہ الیکشن کمیشن قائم کر دیا گیا ہے جو صاف و شفاف انتخابات کروا رہے ہیں اور فنڈ صرف ان ایسوسی ایشن کو مل رہے ہیں تو تمام قواعد و ضوابط کے علاوہ اپنے آڈٹ کرواتی ہیں۔ دوسری جانب پاکستان باڈی بلڈنگ ایسوسی ایشن کے سیکرٹری سہیل انور کہتے ہیں کہ باڈی بلڈنگ میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر بات صرف اتنی تھی کہ کھلاڑیوں کا انتخاب صاف شفاف طریقے سے اور میرٹ پر ہو۔ اگر میرٹ ہو تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ حالیہ چیمپئن شپ کے لیے
6 رکنی ٹیم منتخب کرتے وقت کسی جانب سے کوئی مداخلت نہیں ہوئی اور مکمل طور پر میرٹ کو مد نظر رکھا گیا۔ ہم نے میرٹ پر ٹیم منتخب کی، اس میں حصہ لینے والے سب کے سب غریب اور محنت کش خاندانوں کے بچے ہیں، جنہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ اگر انہیں مناسب مواقع ملے تو اس سے بھی زیادہ کر سکتے ہیں۔